आपका भाई सुल्तान कुरैशी हाजिर है। आज कुछ बहनों के मसाइल होते हैं कि उनके रिश्ते आते हैं लेकिन जो है ना, जब रिश्ते वगैरह आते हैं तो वो घर वाले आते हैं उनके, तो उनके रिश्ते जो है ना अक्सर ठुकरा दिए जाते हैं। बाद में कोई पसंद कहते हैं कि नहीं आई हमें, कोई कहते हैं कुछ नहीं हुआ, तो कोई गुर्बत की वजह से या कुछ कुछ किसी वजह से, यानी कि वो घर आ के रिश्ता देख के फिर जो है ना वो ठुकरा देते हैं रिश्ता। तो उसके लिए मैं एक अमल दे रहा हूँ, ठीक है ना। उसके लिए मैं आपको लिए आप अमल दे रहा हूँ उसके लिए, तो वो करें आप। तो ये है कि सुल्तान कुरैशी आपके लिए अच्छे अच्छे अमल लाता है मेरे प्यारे भाइयों। तो मुझे व्हाट्सएप के ऊपर जो है ना, आप ये तंग ना करें कि मैंने अपने काम करने होते हैं, मैं फ़ारिग नहीं होता कि सारा दिन मैं व्हाट्सएप के ऊपर लगा रहूँ। तो मेरे अपने काम होते हैं, सारा दिन मुझे अपने काम करने होते हैं। तो आप लोग वहाँ पर कहते हैं कि मुझे हमें काम करके दें। भाई मैं किसी का काम नहीं करूँगा। फेस यूट्यूब जो इंटरनेट की दुनिया है ना, मैं किसी का काम नहीं लूँगा यहाँ से। जो बंदा मुझे जानता है कि वाकई इसके पास कुछ है, ठीक है, जिसको मैं जानता हूँ, मैं उसका ही सिर्फ काम लेता हूँ। वो मेरे एलो इलाके वाले जो है ना, मेरे इलाके वाले मुझे सारे जानते हैं। वो आते हैं सारा दिन मेरे पास, मुझे वही काफ़ी होता है। मैं और इजाफी काम नहीं ले सकता। अपनी सेहत के मुताबिक बंदा काम ले, उससे बढ़ के आप काम लेंगे तो आपको तकलीफ़ होगी, ठीक है ना। तो ये देख रहे हैं नक्शा है, ठीक है ना, ये नक्शा है। ये नक्शे, इसकी मैं चाल आपको बता देता हूँ। ये नक्शा है, ठीक हो गया। ये नक्शा है, देख लें अच्छी तरह से। ये आपने जो है ना ऐसे बना लेना इसका, ये ऐसे चकोर बना लेना, ठीक है ना। ऐसे चकोर बना, ऊपर से लेके फिर ऐसे करके इसका ऐसे चकोर बनाना है, ठीक है। ऐसे बनाना है, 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 ठीक है ना। ऊपर आपने बिस्मिल्लाह के दाद लिख लेने हैं, ये काले पॉइंटर से लिख लेने हैं, ठीक है ना। काले पॉइंटर से लिख लेने हैं। तो उसके बाद जो है ना, हर खाने के अंदर जो है ना, हर खाने के अंदर, ये इसकी कोई ये नहीं है कि चाल नहीं है इसकी, ठीक है ना। इसकी चाल, इन ये जो ज़ाफ़रान से आपने लिखना है ना, ज़ाफ़रान से आपने लिखना है, उसकी कोई चाल नहीं है। हर खाने के अंदर जो है ना ये अदाद ऐसे लिख दें, ठीक है ना। ये अदाद जो लिखे हुए हैं ना, ये 7 का हो गया, 1 का हो गया, 2 का हो गया, हर खाने के ऊपर ऐसे लिख लें। हर खाने के ऊपर चाहे ऐसे लिखें चाहे ऐसे लिखें, ठीक है ना, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये हर ऊपर लिख लें, ये छोटा छोटा ऊपर लिखें ताकि नीचे जगह बच जाए ये अदाद लिखने के लिए, ठीक है ना। ये अदाद लिखने के लिए नीचे जगह बच जाए, ठीक है। तो ये जैसे आप लिखते हैं, उसके बाद अब आ जाती है तवीज़ की चाल, ठीक है ना। अब आ जाती है तवीज़ की चाल। सबसे पहले आपने ये खाना पर करना है, ये खाना, ठीक है ना। फिर उसके बाद ये खाना पर करना है, ठीक है ना। फिर ये करना है, फिर ये करना है, ठीक है ना। फिर उसके बाद ये करना है, ये पांचवा हो गया, ये छठा हो गया, ठीक है ना। फिर ये सातवां करना है आपने, फिर ये आठवां करना है, ठीक है। इधर से फिर ये नौवां करना है, फिर 10वां करना है, फिर इधर से सीधे नीचे जाना है, ये 11वां करना है, फिर 12वां करना है। ये नीचे जो ये काले हरूफ में लिखे हुए हैं, ये काली आपने उसमें लिखने हैं, ये वाले आपने ज़ाफ़रान से लिखने हैं, ठीक है ना। फिर ये करना है, फिर ये करना है, ये लिखने, ये काले वाले, ठीक है ना। ये तो पहले पहले आप बना लेंगे ना, जो ऊपर वाले हैं ये रेड कलर में जो हैं, ज़ाफ़रान से पहले बना लेंगे। फिर ये करना है, ऐसे नीचे चलाना है, ठीक है ना। ऊपर फिर जो है ना आपने ये ज़ाफ़रान से जो है ना ये अदाद लिख देने हैं, ठीक है ना। दरम्यान में ये लकीर मार के ये अदाद लिख देने हैं, ये ये ये, ठीक है ना। आपने ये बना लेना है, ठीक है ना। ये बहनों के लिए है जो जिनके रिश्ते घर में आते हैं, तो वो कब से बैठी हुई हैं, तो रिश्ते आते हैं उसके बाद देख के ठुकरा के चले जाते हैं। तो अगर आपको ज़ाफ़रान नहीं मिलता, मेरी किसी बहन को ज़ाफ़रान नहीं मिलता, तो वो ज़ाफ़रान कलर का पॉइंटर इस्तेमाल कर सकती है। ये इन अल्फाज के लिए जो है ना, इन अल्फाज के लिए ज़ाफ़रान का पॉइंटर इस्तेमाल कर सकती है, ठीक है ना। और याद रख लीजिएगा, ये तो मैंने आपको इनकी चाल बता दी है, ठीक है ना। इनकी कोई चाल नहीं है, ये जैसे बस इधर से भरें या इधर से भरें। ये ऊपर वाले जो है ना छोटे छोटे मैंने लिखे हैं, ऐसे छोटे छोटे लिखने हैं। ये जो इनकी चाल आपको मैंने बता दी है, ठीक है। तो ये इधर से शुरू करना है, ये जो दादा ना, ये इधर से शुरू करना है। ये इधर से नहीं करने, इधर इधर से शुरू करने। पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये। अब आपको इसका करना क्या है,
یہ تھوڑا سا، یہ تو چھوٹا کاغذ ہے، آپ کو میں نے بتانے کے لیے وہ کیا ہے نا، ٹھیک ہے نا. آپ نے تھوڑا سا بڑا کاغذ لے لینا ہے، یعنی کہ یہ اگر ہے تو اس سے 2 گنا بڑا لے لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے یہ بنا لینا ہے، ٹھیک ہے نا. اس کا کوئی دن نہیں ہے، کوئی دن نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. آپ کسی دن بھی یہ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور دن کے ٹائم یہ بنا لیں یہ، لیکن عصر کی نماز سے پہلے بنائیں، ٹھیک ہے نا. عصر کی نماز سے پہلے بنائیں. تھوڑا سا بڑا کاغذ ہو جائے گا نا، تو اس کو آپ نے یہ اس کا ایک کام کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے. یہ ایسے اس کو فولڈ کرنا ہے، ایسے اس کو فولڈ آپ نے جب کر لیا ایسے، ٹھیک ہے نا. تو یہ تو چھوٹا ہے، وہ بڑا ہو جائے گا بہت، اتنا بڑا ہو جائے گا وہ کاغذ، ٹھیک ہے. تو اس کو جو ہے نا آپ نے کوئی ڈبیا لے لیں گی یا کوئی چیز لے لیں گی، کوئی اپنا کاغذ لے لیں گی، یا ایسے جو ہے نا یہ رجسٹر ہے یہ رکھ کے نا ایسے بڑا ہوگا. یہ دن کو ہی جلانا ہے، دن کو ہی، ٹھیک ہے نا. اس کا کوئی مخصوص وہ نہیں ہے. اور یہ اس کی زکوٰۃ یہ ہے، کوئی بڑی لمبی چوڑی زکوٰۃ نہیں ہے. گھر میں کوئی میٹھی چیز پکا کے بانٹ دیں، یا گھر ٹافیوں کا کوئی پیکٹ لے کے بچوں میں بانٹ دیں، کوئی اس کا وہ بڑا کوئی ہدیہ نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس کو آپ جلا لیں، ٹھیک ہے نا. اس کو آپ جلائیں گی نا جب، یہ ساری راکھ جو ہے نا، ساری راکھ آپ نے جو ہے نا یہ ایسے اس کے اوپر آ جائے گی، ٹھیک ہے نا. اس کو ایسے کریں گے نا، ایسے تو کوئی ڈبیا ہوگی، ڈبیا آپ کے پاس، ٹھیک ہے نا. راکھ ڈبیا ہوگی، جیسے گلاس ہے اس کو ڈبیا بھی سمجھ لیں، ٹھیک ہے نا. تو راکھ ساری اس کے اندر ڈال دینی ہے آپ نے، ایسے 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 الٹا کرتے جانا ہے، ایسے الٹا کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے نا. تو راکھ ساری جو ہے نا اس کے اندر چلی جائے گی، ٹھیک ہو گیا. تو کرنا اس کا یہ ہے کہ اگر آپ کے گھر کسی بہن کے لیے جو ہے نا 2-3 بہنیں کسی بہن کے لیے رشتہ دیکھنے آتے ہیں، تو وہ ڈبیا آپ نے محفوظ کر کے رکھ لینی ہے، ٹھیک ہے نا. تو ان کو آپ چائے وغیرہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. چائے وغیرہ ان کو دیتے ہیں، بے شک اپنے گھر والے بھی پئیں آپ کے، یہ اس کو پئیں گے تو اس سے مسئلہ نہیں ہوگا، ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا، ان کو کوئی قسم کا نہیں ہوگا. چائے بناتے ہیں ان کے لیے، تو اتنا سا اگر 5 کپ بھی چائے ہے، 10 کپ چائے ہے، ٹھیک ہے نا. تھوڑی سی ایسے جو ہے نا اتنا سا صرف وہ نکال کے ہی راکھ اس میں ڈال دینی ہے، پوری چائے کے اندر ایسے مکس کر دینی ہے، چاہے ابلتی ہوئی چائے میں ڈال دیں، ٹھیک ہے نا. تو وہ پئیں گے، وہ اتنا متاثر ہو جائیں گے، اتنا وہ ہو جائیں گے کہ کسی بہن کا جو یہ گھریلو مسئلے ہیں، شادی سے وہ انکاری نہیں ہوں گے. پھر شادی سے انکاری نہیں ہوں گے، وہ ایسے ہو جائے گے کہ بس فوراً اس سے بس ہمارے بیٹے کا ہو جائے، بس اسے اتنا وہ بے تاب ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا. اتنا بے تاب ہو جائے کہ ہمارے بیٹے کا ہو جائے، بس اسی لڑکی سے ہو جائے. بس اس کا دن کا کوئی تعین نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. اس کی زکوٰۃ بس یہی ہے کہ چھوٹے موٹے کوئی اپنا 20-25 روپے کا ٹافیوں کا پیکٹ بچوں میں بانٹ دیں، یا گھر میں کوئی چیز پکا کے میٹھی بانٹ دیں، کسی دن بھی بانٹ دیں. لیکن یہ اس کی بنانے سے پہلے بانٹ لیں گے تو وہ بہتر ہوگا. تو یہ میری بہنوں کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا تھا، بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا تھا. تو اس ویڈیو کو جو ہے نا بنانے کے لیے آپ کو میں یہ بتا دوں کہ اگر آپ کے گھر والے بھی وہ چائے پی لیتے ہیں نا ان کے ساتھ بیٹھ کے، کہ تو کوئی ان کے اوپر کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو ان کے لیے یہ ہوگا، یہ آپ کے لیے نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا. ان کے اوپر اثر ہوگا اس کا، تو اس کا نقصان آپ کے کسی گھر والے کو نہیں ہوگا. تو باقی میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ ٹھیک ہے نا، سلطان قریشی جیسے کہتا ہے اس بندے کو ہی اجازت ہوگی، اس میری بہن کو اس کی اجازت ہوگی کرنے کی، جو بیل آئیکن دبائے گا، سبسکرائب کرے گا اور لائک کرے گا، ٹھیک ہے نا. یہ انتہائی پاورفل جو ہے نا چیز میں نے آپ کو دی ہے، انتہائی پاورفل چیز دی ہے. اور یہ اکثر جو ہے نا مجھے تقریباً 1.5-2 ہفتے سے مجھے یہ جو ہے نا بہنوں کی بہت سی گزارشات آ رہی تھی کہ بھائی ایسے ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، ایسے ہو رہا ہے، کہ 35 سال جو ہے نا لگ گئے ہیں ہمیں، 35 سال ہمیں لگ گئے ہیں. ہماری شادی رشتے آتے ہیں، دیکھ کے چلے جاتے ہیں، بعد میں جواب ہی نہیں دیتے. تو یہ 1.5 ہفتے کے بعد میں نے یہ جو ہے نا ایک انتہائی پاورفل جو ہے نا یہ نقش نکالا ہے اپنے بہت سے پرانی کتابوں میں سے اپنی بہنوں کے لیے. تو یہ میں نے دیا ہے، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد اس بہن کو اجازت ہوگی اس کو کرنے کی، ٹھیک ہے نا، جو بیل آئیکن دبائے گی، لائک کریں گے، سبسکرائب کریں گے.
اگر کوئی بھائی پریشان ہے اپنی بہنوں کے لیے، ٹھیک ہے نا، وہ بھی کر کے وہ رکھ سکتا ہے اپنی بہنوں کو، وہ کہہ سکتا ہے کہ ایسے کریں. جو بھی بھائی بھی استعمال کرے اس کو اپنی بہنوں کے لیے، ٹھیک ہے نا. بھائی بھی پریشان ہوتے ہیں بہنوں کے رشتے کے لیے، باپ بھی پریشان ہوتے ہیں بیٹیوں کے رشتے کے لیے، وہ بھی کر سکتے ہیں. تو جو بیل آئیکن دبائے گا، سبسکرائب کرے گا، لائک کرے گا، ٹھیک ہے نا، اس کو اجازت ہوگی. تو اجازت کے لیے یہ نہیں ہے کہ جو ہے نا نیچے مجھے کمنٹس باکس میں لوگ اجازت مانگنے، جب میں ادھر کہہ رہا ہوں کہ آپ لائک سبسکرائب کر دیں تو آپ کو اجازت ہے، تو مجھے یار پھر ادھر نیچے کمنٹس باکس میں آپ اجازت لینے آ جاتے ہیں. آپ کو اجازت ہے، ادھر سے آپ لائک سبسکرائب جب کر دیں گے، بیل آئیکن دبا دیں گے، آپ کو اجازت ہے، ٹھیک ہے. اور اللہ کی مدد سے، ٹھیک ہے نا، اللہ کی مدد سے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ رشتہ خالی نہیں جائے گا، وہ رشتہ خالی نہیں جائے گا، ٹھیک ہے. سلامت رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کا بھائی سلطان قریشی آپ سے اجازت چاہتا ہے.